السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین، اسلامی خاندانی نظام کی تبلیغ و تفہیم اور عوام الناس میں پھیلی ہوئی غلط فہمیوں کو دور کرنے کے لیے یک روزہ عظیم الشان کانفرنس بعنوان اسلام کا عائلی نظام اسلامک فیملی لا زیر اہتمام اسلامک انفارمیشن سینٹر ممبئی و جامع مسجد بائک اللہ اہل حدیث جماعت مومن پورا ممبئی، زیر صدارت استاذ الاساتذہ فضیلت الشیخ ابو العاص وحیدی حفظہ اللہ۔ یہ کانفرنس 17 ستمبر 2023 مطابق 1 ربیع الاول 1445 ہجری بروز اتوار بمقام جامع مسجد اہل حدیث مومن پورا بائک اللہ ممبئی میں منعقد کی جائے گی۔ یہ پروگرام 3 نشستوں پر مشتمل ہے۔ پہلی نشست صبح 10 بجے سے لے کر ظہر تک، دوسری نشست عصر کی نماز کے بعد سے مغرب کی نماز تک، تیسری نشست مغرب کی نماز کے بعد سے عشاء کی نماز تک۔ زیر نظامت فضیلت الشیخ ظہیر الدین سنابلی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ ابو البیان رفعت سلفی حفظہ اللہ اور حافظ خلیل الرحمن سنابلی حفظہ اللہ۔ اس کانفرنس میں بہت سارے موضوعات پر خطباء کرام اپنی باتیں پیش کریں گے۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں خاندان اور خاندانی نظام کی اہمیت، مسلم پرسنل لا اور سماج پر اس کے مثبت اثرات، طلاق اور خلا کے بعد بچوں کی کفالت، گود لینے کا حکم اور یتیموں کی کفالت، 3 طلاق اور حلالہ، عدت کی اقسام اور اس کی حکمتیں، اسلام اور فیملی پلاننگ، غیر شرعی نکاح جیسے حلالہ، متعہ اور مسیار، نکاح اور تعدد ازدواج، متعلقہ کے نان و نفقے کا ذمہ دار کون، جوائنٹ فیملی سسٹم اور اسلام، اسلام میں عورت اور یتیم پوتے کی وراثت، شادی میں ولی کی اہمیت اور کورٹ میرج، مرد کا حق طلاق اور عورت کا حق خلا، شوہر اور بیوی کے حقوق۔ اس کانفرنس میں ملک سے مشہور و معروف علماء کرام تشریف لا رہے ہیں۔ استاذ الاساتذہ فضیلت الشیخ ابو العاص وحیدی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ عبد الستار سراجی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ عبد المعید مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ حافظ عبد الحسیب عمری مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ عبد الحکیم مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ عبد الشکور بن عبد الحق سنابلی مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الدکتور محمد نسیم مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الدکتور فاروق عبداللہ نارائن پوری مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ نثار احمد سنابلی مدنی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ کفایت اللہ سنابلی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ محمد معاد ابو قحافہ عمری ندیری حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ ظہیر الدین سنابلی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ شعبان بیدار صفاوی حفظہ اللہ اور حافظ خلیل الرحمن سنابلی حفظہ اللہ۔ تمام برادران اسلام سے اپیل کی جاتی ہے کہ کثیر تعداد میں اس کانفرنس کے اندر شرکت فرما کر کانفرنس کو کامیاب بنائیں اور علماء کرام کے بیانات سے مستفید ہوں۔ انشاءاللہ یہ پروگرام IIC ممبئی کے یوٹیوب چینل پر براہ راست نشر بھی کیا جائے گا۔ خواتین کے لیے پردے کا معقول انتظام ہوگا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ اس کانفرنس کو کامیاب بنائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔